scrollata, sì. Allora, c'è una pensata. Voilà! Salvi qua patate! عورتوں کا بے پردہ گھروں سے نکلنا مان مذہب اسلام میں حرام ہے، لیکن مرد گھر میں بیٹھے ہیں اور عورتیں نماز کرنے جاتی ہیں نہیں روک پاتے، وہاں مسائل شرعیہ کی ضرورتیں محسوس ہوتی ہیں، خود گھر میں بیٹھے ہیں چوری کر کے عورت مارکیٹ کرنے جا رہی ہے، کپڑا خریدنا ہے عورت کہتی ہے کہ ہم خود جا کر لے جائیں گے، اتنا بھی تمہیں شعور نہیں؟ دودھ مانگنے کی بات ہے کہ آج ہم نے اتنی اپنے گھروں میں بے حیائی لا لیا کہ ہر غلط کام ہو رہا ہے، کوئی غریب کی ضرورت نہیں ہے، دلیل چاہیے تو صرف اللہ کے ولیوں سے جڑنے کے لیے دلیل چاہیے، نماز پڑھنی ہے تو دلیل چاہیے، فاتحہ کرنی ہے تو دلیل چاہیے، ایسے دلیل ہو رہے چاہنے والے کہ کیا کہا جائے، جو نیک کام ہے اس پر دلیل چاہیے، حالانکہ سب کے دلیل ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ بغیر دلیل کے کسی چیز کو مانو، لیکن پڑھے لکھے لوگوں کے پاس آؤ، یہ باتیں تم چائے کھانوں میں بیٹھے کرتے ہو، علماء کے پاس آؤ، ہمارے علماء اس کا جواب دیں، تم کو کیا چاہیے، تم غلطی کرتے ہو، پیچھے میں شکایت کرتے ہو، ریبت کرتے ہو کہ یہ لوگ ایسے ہیں، ارے ہمت ہے، اگر اصلاح چاہتے ہو تو ہم اصلاح کرنے کے لیے بھی کتابیں دکھانے کے لیے تیار ہیں، اور اگر بحث کرنا چاہتے ہو تو بلاؤ اپنے بڑے سے بڑے علماء کو کہ ہماری یہ چیز غلط ہے، تو میں ثابت کرتا ہوں کہ کیسے چاہیے،